تمام دیکھنے و سننے والے ہمارے پیارے پیارے دوستوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستوں, میں محمد رضوان رضا قادری اور آپ سبھی کا آپ کے اپنے اس پیارے سے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. میرے پیارے دوستوں, آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے ایک ایسا خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. آپ اس وظیفے کو صرف سن لیجئے, اس وظیفے کو صرف سن لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے روزی رزق میں خوب برکت ہوگی, مال و دولت میں خوب برکت ہوگی, آپ دولت مند بن جائیں گے, انشاءاللہ آپ امیر بن جائیں گے, آپ کے پاس ڈھیر ساری مال و دولت آ جائے گی اور آپ کے دل میں جو بھی حاجت ہوگی آپ کی وہ حاجت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ, آپ کی دعائیں قبول ہوں گی, آپ کے دل کی ہر مراد پوری ہوگی, آپ جو مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو سب ملے گا. آپ کو پڑھنا نہیں ہے بلکہ صرف سننا ہے, جی ہاں, اور سننے کے بعد اس ویڈیو کے آخر میں آپ کے لیے ایک بہت پیاری دعا کی جائے گی جس میں ہزاروں اللہ کے بندے شامل ہوں گے انشاءاللہ, تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل ہوئیے اور آمین کہیے, انشاءاللہ آپ کی بھی ہر نیک و جز دعا قبول ہوگی. پیاری دوستوں, بہت پیاری اور خاص ویڈیو ہے یہ, اس لیے اس ویڈیو میں آخر تک بنے رہیے. آئیے وظیفہ دھیان سے سنتے ہیں. اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے آئیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بغل میں بیل آئیکن ہوگا اسے آل پر پریس کر دیں. اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے. اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارا حوصلہ ضرور بڑھائیں. آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں. پیاری دوستوں, ویڈیو کو لائک کر دیں, آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں. آپ کو کرنا یہ ہے کہ اپنی حاجت کو دل میں رکھ لینا ہے اور اس کو پورا ہونے کی نیت سے یہ وظیفہ سنیں, ٹھیک ہے؟ آئیے دھیان سے بنا کہیں اسکپ کیے سنیے. صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة وسلاما علیک یا رسول اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت له قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله يعني دوستوں آئیے اب ہم لوگ دعا کرتے ہیں آپ لوگ آمین ضرور کہیے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان الرحیم یا ذوالجلال والاکرام ہم سب کے نیک جز
حاجتوں کو پورا فرما، ہماری تمام گناہوں کو خطاؤں کو معاف فرما۔ مولا تعالی ہمارے گھر میں، روزی رزق میں، علم و عمل میں، صحت میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ جس کی جو بھی نیک و جائز حاجت ہیں اس کی نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں، کمنٹ باکس میں آمین لکھیے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا، دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔